टीवी वन के निहायत दिलचस्प ड्रामों और एंटरटेनमेंट से भरपूर शोज किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। Assalamu alaikum, khawateen o hazrat, ladies and gentlemen, welcome to yet again another episode of ललकार on TV1. मेरा नाम सोफिया अंजुम है। आपको पता है कि हमेशा हम अपने एपिसोड्स में बात करते हैं जी पोलियो एराडिकेशन के बारे में, हेल्थ केयर सिस्टम के बारे में, और मैं तो ये सोच रही हूँ कि वो कब शो आएगा जब मैं सेलिब्रेट ये कर रही हूँ कि पाकिस्तान में पोलियो का खात्मा हो चुका है। इंशाल्लाह ज़रूर आएगा ये वक्त जी। और हमेशा की तरह एक कोटेशन से स्टार्ट करते हैं। तो आज की कोटेशन ये है कि कहते हैं कि अच्छी सेहत बहुत बड़ी नेमत है और इसकी कदर करें एंड डू नॉट टेक इट फॉर ग्रांटेड। यानी कि हम अक्सर अपनी अच्छी सेहत को फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि यानी कि हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं, सेहतमंद हैं, तो चले जी थोड़ा सा ज़रा हम ये भी कर लें वो भी कर लें। दैट इज़ व्हाट वी हैव टू अंडरस्टैंड। वी हैव टू बी वेरी विजिलेंट, we have to be very careful, and we have to make sure we understand that every moment is precious. We don't know what's going to happen tomorrow. देखिए जी, बात सिर्फ इतनी है जो मैं हमेशा स्ट्रेस करते हैं हर शो पर कि पूरी दुनिया में सिर्फ दो ममालिक हैं, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान। दो ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर अनफॉर्चुनेटली अभी भी पोलियो का जो एक खदशा है वो है। क्यों? क्योंकि आपके पास ये डिज़ीज़ है, इट्स प्रेजेंट, एंड दैट इज़ वाई वी आर होस्टिंग दिस शो ललकार ऑन TV1। ये जो है काफ़ी अरसे से हम लोग आपके सामने जो है डिफरेंट शोज़ कर रहे हैं, क्योंकि इससे हमने अवेयरनेस फैलानी है। अवेयरनेस किस चीज़ की है? आपकी, मेरी, हम सब की, by being responsible citizens of our country and to make sure that the future of our children is safe. कुछ statistics हैं जी मेरे पास, मैं कुछ नोट कर रही थी जिससे मैं आपसे शेयर करती हूँ। For example, the world is on the brink of global polio eradication with a reduction in polio cases by 99.9% globally. और आपको पता है कि 2019 जो था वो particularly बड़ा एक I would say चैलेंजिंग ईयर था पाकिस्तान के लिए, क्योंकि वहाँ पर 147 पोलियो केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए थे। और उसके बाद अगर आप 2021 की बात करें तो पाकिस्तान ने सिर्फ एक केस ऑफिशियली रिपोर्ट किया था, मगर अनफॉर्चुनेटली दोबारा 2022 में कुछ केसेस आए हैं। दैट इज़ अ कॉज ऑफ कंसर्न। व्हाट इज़ द सोल्यूशन? वैक्सीनेशन। व्हाट इज़ द सोल्यूशन? पोलियो के 2 कतरे। कितने? 2 कतरे। दैट इज़ वाई वी होस्टिंग दिस शो। हाँ जी, बढ़ते हैं अपने गेस्ट्स की तरह। सबसे पहले हम दावत देना चाहेंगे डॉक्टर सदफ इलियास साहिबा को। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वेलकम टू द शो। ठीक ठाक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। आई बिलीव इट इज़ द फर्स्ट टाइम दैट यू हियर एट द TV स्टेशन। हाउ आर यू फीलिंग? I'm feeling pretty good now. Any butterflies in your stomach? A little bit, but I'm doing well. उसका इंतजाम हो जाएगा, आप टेंशन ना लें। She is a medical officer of the expanded program of immunization. We welcome you once again. Thank you. My pleasure. With her we have Dr. Javeria Raza Alvi Sahiba. Assalamu alaikum. कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, I'm good. ज़बरदस्त. This is also I believe your first time. Yes. Okay. तो मेरे पास 2 newbies, 2 freshies हैं आज, मगर इनके पास बड़े पत्तों की जो है ना वो बातें हैं। Senior Registrar Pediatric Neurology at Children's Hospital. Once again we welcome you to the show. Thank you so much for inviting me. My pleasure. अच्छा जी, अब बड़े मसले हैं और उनके मसाइल भी हैं, मगर let's start with the basics. सबसे पहले डॉक्टर साहिबा ये बताइए कि पोलियो होता क्या है? What is polio? Very nice question. We'll start with polio. एक ऐसा वायरस है जो कि बच्चों को ज़्यादातर इफ़ेक्ट करता है, और ये एक स्प्रेडेबल डिज़ीज़ है जो कि एक बच्चे से दूसरे बच्चे को ट्रांसफ़र हो सकती है। इसकी एज रेंज जो है, ये वायरस सिर्फ ज़्यादातर ये 5 साल के बच्चों को ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, और हमारा फोकस हमेशा ये रहा है कि हम उन बच्चों को लें जो 5 साल की उम्र तक हों और हम उन्हें पोलियो से बचा सकें। ठीक। उसका एक बड़ा एडवांटेज ये है, फैक्टर ये है कि उसमें बच्चे छोटे होते हैं, उनमें क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम होती है, जिसकी वजह से ये जब ये वायरस अटैक करता है तो वो इससे बड़ी जल्दी इफ़ेक्ट हो जाते हैं, उन पे असरात वाज़ह होते हैं, जिसके अंदर सबसे पहला होता है बुखार हो जाना और पट्ठों में खिंचाव, ठीक, बदन में दर्द, थकावट महसूस करना। इसकी कई स्टेजेस होती हैं। इनिशियल स्टेजेस में तो ये इतना मुज़र सेहत नहीं होता, लेकिन जब ज़्यादा सवेयर कंडीशन में होता है तो ये मौत वाक़या भी कर सकता है। इसलिए हमारा जो है वो द करंट गवर्नमेंट इज़ वेरी मच फोकस्ड टुवर्ड्स द एरेडिकेशन ऑफ पोलियो जी। सो वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट टू ओवरकम दिस
virus as soon as possible. بالکل انشاءاللہ. اور آپ کو پتہ ہے تھوڑی سی اسٹیٹسٹکس بھی ہم شامل کریں گے تھوڑے سے دیر بعد. اچھا ڈاکٹر صاحبہ مجھے بتائیں کہ وجوہات کیا ہے پولیو کی. واٹ آر دا کازز آف پولیو ان پرٹیکولر؟ پولیو کا جو اسپریڈ کا طریقہ ہے وہ ہے اوروفیکل روٹ. ٹھیک ہے, دس از اے میڈیکل ٹرم اوروفیکل روٹ, بٹ یہ ہے کہ ہمارے یہ فیسز میں پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, فیسز سے یہ گندے نالے گندے پانی کے ڈرینز میں ہوتا ہے, یا اور وہاں سے وہ سوسائٹی میں اسپریڈ کرتا ہے. یا پھر کوئی افیکٹڈ چائلڈ ہے ود پولیو, ہاتھ نہیں دھوئے واش روم کے بعد, ٹھیک ہے, اور آپ نے گھر میں وہ ساری جگہوں پہ لگایا, آپ کے گھر میں جو مہمان آئے, جو اور باقی بچے ہیں, وہ سب بھی اس وائرس کو لے کے ذرا سے امیونٹی لو ہوئی اور وہ وائرس اٹیک کر لے. ٹھیک ہے, اس لیے اس کا اسپریڈ جو ہے اٹ از ویری ایزی, اینڈ اس کی پریونشن بھی اتنی ہی آسان ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہاتھ دھوئیں بار بار. بالکل ٹھیک ہے, ہاتھ دھوئیں گے وین یو یوز دا ٹوائلٹ, یو آر ڈن ود اٹ, واش یور ہینڈ اینڈ دین یو ڈو سم تھنگ ایلس. رائٹ ایبسلیوٹلی. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے وجوہات کے بارے میں تو بات کی ہے, اب کچھ علامات کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں کہ سمٹمز میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں. پولیو کے جو سمٹمز واضح ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے ہے بخار کا ہونا. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ تھکاوٹ, جسم میں تناؤ, گردن میں تناؤ ہوتا ہے, اور بیسیکلی یہ وائرس اٹیک کرتا ہے ہمارے اسپائنل کارڈ کو. جب یہ اسپائنل کارڈ کو اٹیک کرتا ہے تو یہ ہمارے موٹر نروز, ہمارے اسکیلیٹل مسلز وہ مسل ہیں جو ہماری موومنٹ میں ہمیں استعمال ہوتے ہیں. وہ مسل ہماری ٹانگوں کے ہوتے ہیں, ہمارے بازوؤں کے ہوتے ہیں, اور اس وجہ سے جب وہ موٹر نروز ڈیمیج ہوتی ہیں تو پھر وہ موومنٹ پیرالسس کی طرف بچہ چلا جاتا ہے. اینڈ ونس دا نرو اینڈنگز آر ڈیمیجڈ there is no cure for it. Absolutely. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے آپ یہ بتائیں کہ کتنا عرصہ لگتا ہے وائرس کو جب وہ آتی ہے ہماری باڈی میں تو اس کے افیکٹس کو ظاہر ہونے میں؟ میں ڈاکٹر صدف کی بات کو ہی آگے لے کے چلوں گی کہ جیسے وائرس باڈی میں انٹر ہوتا ہے تو نارملی 7 سے 14 دن 7 to 14 ڈیز لگتے ہیں اس کو اپنی علامات دکھانے میں. فارچونیٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جیسے انہوں نے کہا کہ اسٹیجز ہیں, تو ان اسٹیجز میں دیر is a large number of patients جس میں they are asymptomatic. جیسے ہم نے کووڈ میں دیکھا there were many asymptomatic patients. لیکن جن کو سمٹمس آتے ہیں, جیسے انہوں نے کہا, میں ان کی بات کو آگے لے کے چلوں گی, کہ بخار, ہلکا پھلکا نزلہ زکام, پیٹ خراب ہو گیا, لیکن جیسے جیسے وائرس کی شدت بچے کے اندر بڑھتی جائے گی اس کے حساب سے اس کے اعصاب پر وہ حملہ کرتی ہے, جس کی وجہ سے کمزوری پڑتی ہے. پچھلے دنوں میں یہ پہلے کے وقتوں میں اس کو فالج بھی کہا جاتا تھا, لیکن یہ پٹھے کی کمزوری ہے مین. اور شدید قسم میں بہت زیادہ اگر سیویئر اٹیک ہو جائے تو بچے کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. بالکل. تو اللہ نہ کرے کبھی کسی کے بچے کے ساتھ ایسا ہو, لیکن علامات ویری کرتی ہیں. سیویئر کیسز میں اعصابی کمزوری آنے کی وجہ سے پھر اس کے آگے بہت لانگ ٹرم سیکویلیں ہم دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ہم کچھ آفٹر افیکٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں, بیکاز اوبیسلی جب آپ کے پاس ایک پیشنٹ ہے جو کہ پولیو ریڈن ہے تو پوری فیملی افیکٹ ہوتی ہے. بالکل. یعنی کہ خالی پیشنٹ نہیں ہوتا جو کہ افیکٹ ہوتا ہے, پوری فیملی, ایک لحاظ سے کمیونٹی بھی افیکٹ ہوتی ہے. تو اس کے بارے میں ہمیں بتائیے دا افیکٹس آف دا کمیونٹی ایز ویل ایز یور فیملی. افیکٹس آف کمیونٹی, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, بیکاز اس میں صرف دا ممبر ہو از افیکٹڈ وہ نہیں متاثر, بلکہ اس کے ساتھ لنکڈ جتنے لوگ ہیں, اس کے ریلیٹیوز, اس کے رشتے دار, سب افیکٹ ہوتے ہیں, سب شامل ہیں. میں سب سے پہلے افیکٹ یہ بات کروں گی کہ جو بچہ خود افیکٹڈ ہے, اعصابی کمزوری ہے, پٹھا کمزور ہو گیا ہے, ایکیوٹلی جس فیز سے وہ گزرتا ہے, جیسے کہ بخار ہے, کمزوری آ گئی, ایک چیز وہ ہے. اور جب وہ سروائیو کر جاتا ہے اس کے جو لانگ ٹرم دور جانے تک جو اثرات ہیں, جیسے کہ ٹانگ کا سوکھ جانا, اس کی وجہ سے اس کے چلنے کی دقت, پھر ان کو اس کے لیے اسسٹنس چاہیے ہوتی ہے, جیسے کرچز, پیر کو سپورٹ کرنے کے لیے فٹ ویئرز ہو گئے, زیادہ دونوں طرف کے کمزوری آ گئی ہے تو پھر ویل چیئر باؤنڈ ہو جاتے ہیں. یہ ہے بچے تک لمیٹڈ افیکٹس. لیکن اس سے آنے والے کانسیکوینسز, کیونکہ ان کا ہائر مینٹل فنکشن بالکل ٹھیک ہے, دے ول بی اسکول گوئنگ, اسکول جائیں گے, پھر ہمارا کچھ سسٹم ایسا ہے کہ بچے اس طرح کے بچوں کو تھوڑا سا وہ اس طرح اسپورٹس میں پارٹیسپیٹ نہیں بھی کر دیتے ہیں نا,
स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं करते, थोड़ा सा बुली होते हैं, तो देयर आर सोशल इफेक्ट्स ठीक। ऑन द किड। तो किड का जो बच्चे का अपना सेल्फ एस्टीम है वो थोड़ा कम हो जाता हाँ, है। इसीलिए हमें अवेयरनेस जो है ना उसकी बहुत बहुत ज़रूरी ज़्यादा है। ज़रूरत है। दूसरा इफेक्ट आई विल टॉक अबाउट कि जो बच्चा स्टूल में शेड कर रहा है उससे वो अपने एनवायरनमेंट को भी तो इफेक्ट कर रहा है, बिल्कुल। जिससे एक बच्चा कैन इफेक्ट मैनी चिल्ड्रन जैसे हम कहते हैं। ठीक। तो ये एक इफेक्ट इसका एनवायरनमेंट पे है। बिल्कुल। और तीसरा इफेक्ट डेफिनेटली उसके पेरेंट्स पे है, उसके रिश्तेदारों पे है, बिकॉज वो इस तरह के बच्चे को देख रहे हैं। जी जी। और अगर खुदा ना खास्ता ये वो बच्चा है जिसको वैक्सीनेशन नहीं मिली तो एक गिल्ट जो पेरेंट्स को होगा। ये बहुत सारे मसले हैं जो मतलब इफेक्ट्स आर नॉट लिमिटेड टू द किड ओनली, ये पूरी सोसाइटी पे ही एक तरह के बिल्कुल। और आप ये देखें जो कमज़ोर बच्चे जी। हैं, ठीक है ना, तो वो तो सबसे ज़्यादा अफेक्ट होते हैं, बिल्कुल। इसलिए बहुत ज़रूरी है वी हैव टू टेक केयर ऑफ दैट। अच्छा डॉक्टर साहब, नाउ लेट्स कम टू पंजाब एंड द फैक्ट्स एंड फिगर्स, व्हाट डू दे से? माशाल्लाह बड़ी अच्छी न्यूज़ आ रही है पंजाब से। पंजाब से बड़ी अच्छी, बड़ी काविशें हैं हमारी, बड़ी मेहनत की है हमने यहाँ तक पहुँचने के लिए जी। कि द लास्ट केस दैट इज़ बिन detected in Punjab was in October 2020 and after that the wild environmental samples जो माहौलियाती सैम्पल्स हैं वो भी मई 2021 के बाद नेगेटिव आ रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। So we are trying our best to achieve the goal to eradicate polio in Punjab as well as in Pakistan. There are certain areas in Pakistan who are still struggling with that, जी। but we are very hopeful and we are grateful to the government and all the campaigns that they are working very hard towards that aim. ज़बरदस्त। अच्छा इन कैंपेन्स की तरफ ही आते हैं, मुझे ये बताइए कि EPI की कौन कौन सी कैंपेन्स करंटली चल रही हैं? अभी तो currently we are having a sub-national immunization days which are from 27th of July to 27th of June to 3rd of July. ठीक। इसके अंदर हमारा फोकस जो है वो पंजाब के मेन 7 बड़े शहर हैं उनके ऊपर है, जिसमें है लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी, मियांवाली, लिया, डीजी खान और भावलपुर। ठीक। इसके अंदर इन तमाम 7 डिस्ट्रिक्ट्स में ऑलमोस्ट वी हैव अ टारगेट ऑफ 5 मिलियन चिल्ड्रन। ओके ओके। एंड होपफुली वी आर वेरी पॉजिटिव टूवर्ड्स दिस गोल इंशाल्लाह। अच्छा वैसे आप देखें कि एक ज़माने में जब मैं शो करती थी, एक ज़माना ही कहूँगी उसको, कुछ साल पहले, तो उसमें ये था कि मैं बड़ी परेशान थी क्योंकि आप ये देखें कि पूरी दुनिया में सिर्फ 2 ही ममालिक है, एक पाकिस्तान है, एक अफगानिस्तान है, जहाँ पे अभी भी पोलियो मौजूद है। तो ये है कि मुझे इतनी खुशी हुई अभी रिसेंटली जब मैंने शोज़ होस्ट किए थे कि मैंने एक वादा किया अपने व्यूअर्स से कि इंशाल्लाह अगला जो मेरा प्रोग्राम होगा वो हम सेलिब्रेट करेंगे कि पोलियो हैज़ बिकम यू नो जस्ट कम्प्लीटली इरेडिकेटेड फ्रॉम आवर कंट्री। तो इंशाल्लाह उसकी तरफ भी बढ़ेंगे। मगर पिछले साल सिर्फ एक ऑफिशियल केस रिपोर्ट हुआ था जो कि बड़ी अच्छी न्यूज़ थी हमारे लिए। तो हाउ डू यू फील अबाउट दैट? वो बड़ा अच्छा टाइम था कि हमारे वी वर वेरी क्लोज टूवर्ड्स द गोल जी। बट इस साल कुछ KPK से कुछ केसेस अराइज हुए हैं जिसके लिए विच इज़ अलार्मिंग अ लिटिल बिट बिकॉज उनके बिगर सिटीज़ में लोगों की मूवमेंट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और ये वायरस ऐसा है जो कि इट स्प्रेड्स रैपिडली एंड इट रन्स थ्रू ऑल द नालाज और वो सारे ड्रेन वाटर से ये सारा रन करेगा और जब ये रन होता है तो सोसाइटीज़ में स्प्रेड करता है। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसलिए हमारा जो है वो KPK के लिए थोड़ा सा इट्स अ बिट अलार्मिंग बट टुवर्ड्स इफ़ वी आर टॉकिंग अबाउट पंजाब so we are having multiple campaigns. We have 6 campaigns for 2022 ठीक। from which 4 has this is the 4th one ठीक है। going on. 2 is further planned. Might be we have some more campaigns in future but currently we are sitting on 6 campaigns. ओके वेल विश यू ऑल द वेरी बेस्ट क्योंकि हम तो Thank ये चाहते हैं you. कि इंशाल्लाह जल्दी से पोलियो इरेडिकेट होएं। अच्छा डॉक्टर साहिबा आपसे एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, अक्सर लोग पूछते हैं कि वैक्सीन तो चले हम लगवा लेंगे, सेफ है कि नहीं? देखिए वैक्सीन्स हमेशा एग्जिस्टेंस पे सिर्फ तब आती है व्हेन दे आर 100% सेफ। बिकॉज वैक्सीन पोलियो की वैक्सीन पे मैं स्पेशल जोर दूंगी क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है बिकॉज दिस इज़ अ वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ और ये इसका बचाव सिर्फ वैक्सीन के थ्रू है बिकॉज एक दफ़ा हो गया फिर उसका क्योर मुश्किल है। तो वैक्सीन वही वाली बात कि जब आती है तो वो इतने टेस्ट एंड ट्रायल से होके आती है कि उसको तभी सर्टिफाई किया जाता है व्हेन इट इज़ 100% सेफ। तो पोलियो की वैक्सीन इज़ 100% सेफ और इसको देना न्यू बॉर्न डे 1 पे ही रेकमेंड किया जाता है। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगाएं कि हाउ सेफ इट इज़ कि हम एक
नौज़ायदा बच्चे को पहले दिन पे कुछ घंटों में ही कहते हैं कि पिला दीजिए, और कितना ज़रूरी है, तो और कितना ज़रूरी है. सो इट इज़ 100% सेफ. ज़बरदस्त है ना. 2 कतरे पोलियो के जिसे कतरे. कहते हैं ना, वो तो पानी की तरह होते बिल्कुल. हैं. आपको बुखार हो, खांसी हो, नज़ला हो, कुछ भी हो, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है. अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे बताएं कि कोविड 2 सालों से था और कोविड में पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया था, मतलब कि बर्बादी हो गई थी. एंड इट वाज अ वेरी डिफ़िकल्ट फेज़ फॉर एवरीबडी वेंट थ्रू अ वेरी डिफ़िकल्ट फेज़. तो आप दोनों की एज अ डॉक्टर क्या लर्निंग्स रही हैं पाकिस्तान में? इसके अंदर जो एक बड़ा फैक्टर है वो सोसाइटी एजुकेशन का बहुत ज़्यादा है. ठीक है, सोसाइटी अवेयरनेस का बहुत फैक्टर रहा है. जो लोग इस चीज़ को समझते रहे उन्होंने तो बड़ा अच्छा रिस्पांस दिया इस बारे में, लेकिन जिन्हें थोड़ा सा इसमें डाउट था कि हमें तो कुछ हुआ नहीं, हम बीमार नहीं, हमें बुखार नहीं, फिर क्यों लगा रहे हैं, ठीक है, वो एक थोड़ी सी उनको समझाना और उनको कायल करना कि ये हमारी बेहतरी के लिए है और हमारी अगली जनरेशंस की बेहतरी बिल्कुल. के लिए. खासतौर पे पोलियो की वैक्सीन की जब आप बात करें ड्यूरिंग द कोविड टाइम, दैट वाज क्वाइट प्रॉब्लमैटिक एज वेल, क्योंकि लोग उनको आने नहीं दे रहे, बाहर मिलने नहीं दे रहे. और ये बात बड़ी समझने की है कि जब हमारी कोई भी पोलियो कैंपेन स्टार्ट होती है उसके अंदर उससे पहले पोलियो वर्कर्स को, वैक्सीनेटर्स को, जितनी हमारी टीम्स, मोबिलाइजिंग टीम्स हैं, उस सबको 2 वीक्स की ट्रेनिंग दी जाती है. उस ट्रेनिंग में उनको सब कुछ समझाया जाता है, ट्रेनिंग वैक्सीन से मुतल्लिक भी, उसको कैरी कैसे करना है, उसका सारा रिकॉर्ड कैसे रखना है, नो टच टेक्निक से बच्चे को किस तरह लगानी है वैक्सीन, देनी है वैक्सीन, पिलानी है, और उसके साथ साथ कि आपने कोविड की सिचुएशन में अपने आप को किस तरह खुद भी महफूज रखना है और जिनके घर जा रहे हैं उनको भी महफूज रखें. बिल्कुल. आप ग्लव्स पहने, आप बच्चे को जो है आप सैनिटाइज़र हम उन्हें दे के भेजते हैं, ठीक है, वो सैनिटाइज़र का यूज़ करते हैं. टीम में बेसिकली मिनिमम 2 लोग होते हैं साथ में, कई दफ़ा 3 भी होते हैं. सही. तो ऐसा नहीं है कि एक ही बंदा सब काम कर रहा है, वो डिवाइडेड होता है. अगर एक रिकॉर्ड कर रहा है, एक हाउस मार्किंग कर रहा है, तो दूसरा बंदा वो बच्चे को पिलाएगा. उसमें भी टेक्निक बताई जाती है कि आप जो भी बच्चे के वालदेन हैं या घर पे जो भी बड़ा है जिसने पकड़ा है उसको कहा बच्चे को पकड़ा जाए, उसका वो खुद ही मुंह पकड़ते हैं, खोलते हैं, और आपने सिर्फ 2 कतरे उसकी ज़ुबान पर रखने. यानी कि फुल तैयारी पकड़ी हुई है डॉक्टर साहिबा ने कि ऐसा नहीं है कि हम लोग मुंह उठा के जा रहे हैं. मतलब कि प्रॉपर ट्रेनिंग देते हैं पहले आप पोलियो वर्कर्स को, और वो एक नहीं होते, वो 2 होते हैं या 3 होते हैं, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. अच्छा जी, व्हाट यू वांट टू चिप इन समथिंग? शैल वी मूव टुवर्ड्स अ ब्रेक? मैंने वही इन एक्सटेंशन टू हर व्हाट शी सेड कि कोविड ने हमें बहुत कुछ सिखाया भी है, बिकॉज ये नई बीमारी थी, अपने साथ बहुत सारे फियर्स लेके आई. लोग डरे हुए थे, टेरिफाइड थे शुरू में. कोविड ने बहुत कुछ सिखाया भी. अब मैं वैसे एक बात करूं कि छोटे बच्चे जो कि जूम पे कभी क्लासेस भी नहीं लेने का हमने सोचा भी नहीं था, कोविड ने वो तक सिखा दिया, और उनको मास्क पहनना भी सिखा दिया. तो मास्क पहनना सिखा दिया, हाथों को सैनिटाइज करना सिखा दिया. ठीक है, तो बच्चे जो हैं वो बहुत मासूम हैं, और हमारा एज अ कम्युनिटी, एज हेल्थ प्रोफेशनल्स, ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम उन तक कम्युनिकेट करें इस चीज़ को, कि हम उनको जो कहेंगे वो हमारे बात को एक्सेप्ट करेंगे. ये हम हैं जिन्होंने इस स्टेप्स को लेना है. तो इन एक्सटेंशन टू व्हाट शी सेड कि जो वो आते हैं और नॉन टच टेक्निक से वो करके जाते हैं, एंड दे फॉलो ऑल द SOPs. सैनिटाइजर्स हैं. सो इसमें डेफिनेटली शुरू में एक ब्रेक आया था, बिकॉज एवरीबडी वाज स्केयर्ड ऑफ कोविड पेंडेमिक, नई बीमारी है, बट अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद से थिंग्स गॉट स्मूथ. आई थिंक डॉक्टर जवेरिया ने बड़ी अच्छी बात की है. वैसे भी आई थिंक वी शुड बी रोल मॉडल्स फॉर चिल्ड्रन, क्योंकि बच्चे बड़े मासूम होते हैं और वो अपने पेरेंट्स को या अपने बड़ों को देखते हैं और उनका एग्जाम्पल से फिर वो सीखते हैं. ऐसे ही तो अगर हम उनको सिखाएंगे कि हम खुद भी प्रैक्टिस करें कि हमने हाथ धोना है, सैनिटाइजर यूज़ करना है, मास्क पहनना है और SOPs फॉलो करनी है, तो वो भी करेंगे. As simple as that. It's time for a short break. Keep on watching Lalkar at TV1. We'll join you shortly. अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक. आप देख रहे हैं ललकार ऑन TV1. मूविंग ऑन जी, हमारी बड़ी एक इंटरेस्टिंग एक कॉन्वर्सेशन चल रही थी. अच्छा, अब हम डॉक्टर सदफ आपसे पूछते हैं कि वैक्सीनेशन का प्रोसेस क्या होता है, जो पोलियो वैक्सीनेशन है हमारे मुल्क पाकिस्तान में. पोलियो वैक्सीन जो है वो बेसिकली जो हमारे वैक्सीनेटर्स हैं वो उसको रिसीव करते हैं फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स. दैट इज़ केप्ट इन ए स्पेसिफिक टेम्परेचर होता है वैक्सीन का, उसको मेंटेन किया जाता है. ठीक. और उस टेम्परेचर को मेंटेन
فرام دا ILR جو ایک اسٹوریج فریزر ہے وہاں سے لے کر جب تک ہم ڈور ٹو ڈور ایکٹیویٹی ہوتی ہے تب تک وہ ٹیمپریچر لازمی مینٹین ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ جو آئس باکس آپ دیکھتے ہیں جو ویکسینیٹرز لے کے آتے ہیں بلو کلر کا, اٹ از اسپیشلی ڈیزائنڈ ٹو اسٹور اور ٹو کیری دا ویکسین, مینٹین دا ٹیمپریچر, اس کا ٹیمپریچر مینٹین رکھا جاتا ہے. اور پھر وہ اپنی ڈور ٹو ڈور ایکٹیویٹی کرتے ہیں. ہمارے پاس ان کے پاس ایک ٹیلی شیٹ ہوتی ہے جس کے اندر آلریڈی کچھ ڈیٹا ڈیولپڈ ہوتا ہے کہ اس ایریا میں یا اسپیسیفک UC کے اندر کتنے بچے 5 سال کی عمر سے کم ہیں. ٹھیک, ان بچوں کو پہلے ان کو بھی ٹارگٹ ہوتا ہے کہ ان کو جتنی دفعہ پلا سکے اتنی دفعہ پلائے جائیں اور اتنی دفعہ پلائیں. اس کے علاوہ اگر کوئی نیو موومنٹ ان دا ایریا ہے, کوئی رینٹ پہ آ گئے, نئے موو کیے ہیں, ان کو بھی, کوئی گیسٹ آئے ہیں تو ان کو بھی انکریج کرتے ہیں کہ جو آپ کے گھر میں گیسٹ بچے ہیں ان کو بھی پلائے جائیں. So that the whole process goes, and when they went back they return the remaining vaccine. اور جو ساری ان کی پورے ایریا کی ورکنگ ہوتی ہے وہ اس کو ڈاکومنٹ کرتے ہیں. زبردست, اس کی مانیٹرنگ بھی ہوتی ہے, ظاہری بات ہے اس کا فالو اپ بھی ہوتا ہے, آپ کے پراپر آرڈرز کو فالو اپ کرنا پڑتا ہے. اچھا ڈاکٹر جاویریہ, آپ سے ایک بڑا ایک ضروری سوال میں نے پوچھنا ہے. اکثر لوگ یہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ بھائی ویکسین تو چلو ٹھیک ہے ہم لگوا لیں گے, تو اب ریپیٹ بھی کرنی پڑے گی, کیوں ویکسین ہم کیوں ریپیٹ کریں, تو اس کا کیا جواب ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے, بیکاز یہ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ ہر دفعہ آتے ہیں ہمیں پلا کے چلے جاتے ہیں. تو بیسیکلی یہ سارا کچھ ہمارا جو بایولوجیکل پروسیس ہے ہمارے جسم کا, باڈی کا, یہ ڈیولپ ہوتا ہے ود ٹائم. تو ہم جو فوکس کر رہے ہیں کہ یہ 5 سال سے چھوٹے بچے, اور اسپیشلی ہم ٹارگٹ کرتے ہیں نیو بورن سے شروع کرتے ہیں, پہلے دن سے شروع کرتے ہیں. پھر اس کا ایک پورا سائیکل ہے کہ 6 ویکس ہیں, 10 ویکس, پھر 14 ویکس پہ انجیکٹیبل بھی انٹروڈیوس ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ اسی سے امپورٹنس لگائیں کہ ریپیٹڈ ڈوزز روٹین امیونائزیشن میں بھی ہے اور NID ڈیز میں بھی ہے. ویری امپورٹنٹ, جتنی دفعہ ہم ان کو ڈوز دیں گے اتنی بیٹر امیونٹی ان میں پروڈیوس ہوگی, بیکاز امیون سسٹم از گوئنگ تھرو اے میچوریشن سسٹم. ٹھیک ہے, وہ میچیور ہو رہا ہے, اس کو چاہیے کہ وہ امیون رسپانس اور بوسٹ اپ ہوگا جب ہم اس کو ریپیٹڈلی دیں گے. تو جب بھی آپ پولیو ٹیم آئے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے بے شک کل اس کو روٹین پہ لائی ہے, آپ نے وہ قطرہ دوبارہ 2 قطرے ان بچوں کو پلانے ہیں, بیکاز ایوری ڈراپ, ایک قطرہ اس کی امیونٹی کو اتنا ہی اچھا بہتر کرے گا اور اس کو پروٹیکٹ کرے گا. بالکل ایسا ہی ہے جیسا ہم لوگوں نے کووڈ میں بھی کیا تھا. اب ایک ہم کووڈ کے شاٹ لگا کے تو نہیں بیٹھ گئے تھے نا, ہم نے بوسٹر شاٹس بھی لگائی تھی, اور اوپر سے یہ کہ ٹریولنگ کے لیے بھی پھر وہ مینڈیٹری ہوگی, تو ایک پورا سسٹم جو ہے آپ نے ڈیولپ کر لیا. ایک اور اہم سوال, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھتے ہیں. اچھا لوگوں کے آپ کو پتہ ہے بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں, سوالات بڑے ہوتے ہیں, تو سب سے زیادہ لوگ کس چیز سے گھبراتے ہیں؟ ضروری بات یہ ہے کہ بچے کو بار بار پولیو کے قطرے پلانا کیوں ضروری ہے. اس کی جتنی دفعہ ہم وہ دیں گے اتنی اس کی امیونٹی انکریز ہوگی. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ہم کوئی دیوار کھڑی کرتے ہیں تو ایک ایک اینٹ اس کے اندر رکھی جاتی ہے تو پھر ایک مضبوط دیوار کھڑی ہوتی ہے. بہت اچھی بات. اگر اس دیوار میں سے کچھ اینٹیں نکل جائیں تو وہ سوراخ ہوں گے اور اس میں سے بارش کا پانی آئے گا. واہ ڈاکٹر صاحبہ, آپ تو شعر و شاعری میں بھی مجھے لگتا ہے بلیو کرتی ہیں, بڑی خوبصورت بات کی. اسی طرح جب بچے کی امیونٹی ذرا سی بھی ویک ہوگی, وائرس ہمارے ارد گرد موجود ہے, جیسے ہی اس کی امیونٹی ڈکریز ہوتی ہے, اور اگر بچہ بخار میں ہے, پہلے سے بیمار ہے, اس کی امیونٹی پہلے ہی کمپرومائزڈ ہے. بالکل, اور اگر اس کمپرومائزڈ امیونٹی کے اندر اس کو وائرس اٹیک کرتا ہے پولیو کا, تو وہ اپنے سمٹمز لے کے آئے گا. ٹھیک, بالکل ٹھیک. اس سے بہتر ہے کہ آپ کے گھر پہ جتنی دفعہ پولیو کی ٹیمز آئیں آپ اتنی دفعہ پلائیں, اور یہ اس بات پہ یقین رکھیں کہ یہ ہمارے بہتری کے لیے ہے. جی, جب آپ سائیکولوجیکلی اپنے آپ کو مضبوط کریں گے کہ یہ چیزیں مجھے اور بہتر بنائیں گی, تو وہ آپ کے لیے اور بہتری ثابت ہوگی. زبردست زبردست, آئی لو دا وے دیٹ یو ڈسکرائبڈ اٹ. اچھا ڈاکٹر جاویریہ مجھے بتائیے کہ کوئی سائڈ افیکٹس ہے ریپیٹڈ ویکسینس کا؟ یہ بھی لوگ اکثر سوال پوچھتے ہیں. جیسے میں نے پہلے کہا کہ ویکسین ہمیشہ ٹرائل اور ٹیسٹڈ ہوتی ہے, اور یہ بالکل 100% سیف ہے, تو اس کا دیر از ایکچولی نو سائڈ افیکٹ. دس از ٹوٹلی سیف, بالکل سیف ہے, اور آپ جتنی مرضی دفعہ اس کو پلائیں, ٹھیک ہے, یہ اتنی ہی امیونٹی کو بہتر کریں گی. اور جیسے ڈاکٹر صدف نے کہا کہ ہمارے یہاں میل نیوٹریشن از ویری کامن ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بہت سارے بچے انڈر نرشڈ ہیں,
تو ان کی امیونٹی کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے صرف 2 قطرے ہیں جو ہر بار اگر ہم پلا لیں تو ہم بچوں کو ایسی بیماری سے بچا سکتے ہیں جو پوری زندگی کے لیے ان کے لیے ایک پرابلم بنے گی. بالکل ایسی بات ہے. اچھا کچھ مسکنسیپشنز ہیں ہماری سوسائٹی میں یہ پولیو کی ویکسین سے لے کر. سب سے پہلے تو وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ جی یہ خدا نخواستہ حلال ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. دوسری چیز وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ اس سے انفرٹیلٹی ہوتی ہے. اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیں. تو بیسیکلی جہاں تک بات ہے کہ یہ حلال ہے کہ نہیں ہے, اس پہ بہت سارے علماء دین نے اپنا کنسنسس دیا ہے, اور اس بات پہ کافی دفعہ بات ہو چکی ہے کہ یہ بالکل حلال ہے. اور ایون امام کعبہ سعودیہ عربیہ میں جب جاتے ہیں یہ مینڈیٹری ہے کہ یہ پولیو کے قطرے پیے جائیں اور سرٹیفکیٹ لے کے جایا جائے, جبکہ ہم اللہ میاں کے گھر جا رہے ہیں. تو جب وہاں جانے کے لیے ہے اور بالکل حلال ہے تو اس میں کوئی ہیزیٹنسی ہمارے یہاں نہیں ہونی چاہیے. اٹ از 100% حلال, 100% حلال, ایبسلیوٹلی. اور دوسری بات ہم نے کی تھی مسکنسیپشن ہماری سوسائٹی میں, اس کے بارے میں بھی کافی زیادہ جو ہے وہ تبصرے ہوئے تھے. جی تو جس حساب سے ہماری پاپولیشن بڑھ رہی ہے تو میرا خیال ہے کہ ماشاءاللہ بالکل دن دگنی طریقے سے ہماری جو پاپولیشن بڑھ رہی ہے, اس میں جو یہ مت ہے کہ یہ انفرٹیلٹی کاز کرتی ہے, یہ بالکل غلط ہے. بیکاز پولیو ویکسینیشن جب شروع ہوئی تھی وہ ہمارے بھی پیرنٹس نے اور لی تھی, ظاہر بات ہے. اس کے بعد ہماری جنریشن ہے, اینڈ دیر آر لاٹس آف جنریشن جو آ چکی ہیں, تو اٹس ٹوٹلی اے میتھ. اٹ از. بٹ ڈاکٹر صاحبہ مجھے یہ بتائیں کہ پوری دنیا میں ہیں جی پولیو تو ہے نہیں, پوری دنیا تو قائم ہے, پوری دنیا بھی چل رہی ہے, ایسی بات. تو یہ تو اس کا حل یہی ہے نا کہ آپ پولیو کی ویکسینیشن کروائیں اور پاکستان کو ایک پولیو ایریڈیکیٹڈ کنٹری بنائیں. جی بڑا امپورٹنٹ سوال ڈاکٹر صاحبہ, واٹ از امپورٹنس آف امیونائزیشن ان اے نٹ شیل؟ امیونائزیشن جو ہے وہ ہے زندگی کو بچانے کے لیے. جی ویکسینیشن بیسیکلی بنی ہی تھی ایز اے پریونٹیو میجر اینڈ اے ہیلدی لائف اسٹائل, ایک صحت مند زندگی لے کے آنے کے لیے. سو ویکسینیشن کا جن باقی روٹین امیونائزیشن میں بھی ہم بہت ساری ویکسینز بچوں کو دیتے ہیں جی, جو کہ پیدا ہونے سے لے کر 15 سال کی عمر تک, اور اس کے بعد 5 سال کی عمر تک ہم پولیو کے ڈراپس پلاتے ہیں. تو اس کا آپ کی زندگی کو صحت مند بنانے کا ہمارا مقصد. جی آپ ایک بہتر لائف سٹائل کی طرف آئیں گے. اور اب ہم اس کے ساتھ ہم نے بہت سارے جس طرح وائٹامن اے کے کیپسولز بھی جو ہیں وہ انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں, اور یہ بھی فری آف کاسٹ. تو اس کی کیا اہمیت ہوتی ہے ڈاکٹر صاحبہ وائٹامن اے کی, اگر آپ لوگوں کو بتا دیں؟ جی وائٹامن اے جو ہے یہ آپ کے ایک تو امیونٹی بوسٹ کرتا ہے, دوسرا اس کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے ٹورڈز دا ویژن. ٹھیک ہے. اور ایک اور جو اس کا ایک مائنر بڑا ہی انڈر ریٹڈ سے ہے وہ ہے مسل اسٹرینتھننگ. ٹھیک ہے. جہاں پہ پولیو اٹیک کرتا ہے تو اس کے وہ مسلز کو اٹیک کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر مسلز کے اندر کچھ اسٹرینتھ, وہ امیونٹی ہی نہیں, ٹھیک ہے, وائٹامن اے جو ہے وہ اس کو اسٹرینتھ پرووائڈ کرتی ہے. ٹھیک, نہیں تو آپ پکڑے گئے, سمپل سی بات ہے. اچھا ایک نا ڈاکٹر جاویریہ سے میں نے بڑا اہم سوال کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ ہماری سوسائٹی میں لوگ جو ہیں وہ پلان اے, پلان بی, پلان سی بڑے کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, مگر یہ کہ اب تو ہم نے کرنے نہیں دینی. کیوں؟ کیونکہ ہمارا ایک مقصد ہے, مقصد یہ ہے کہ ہم نے پاکستان میں پولیو کا خاتمہ کرنا ہے. فیک مارکنگز کے اوپر ذرا روشنی ڈالیں ڈاکٹر جاویریہ کہ یہ ہو کیا رہا ہے. تو بیسیکلی لوگوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ وہ فیک مارکنگ کر کے اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں. پہلے تو بتائیں نا ہے کیا فیک مارکنگ. تو بیسیکلی جیسے جب بچے کو پولیو کے قطرے پلا دیے جاتے ہیں تو پولیو ورکر جو ہے وہ انگوٹھے پہ یا انگلی پہ نشان لگا دیتے ہیں کہ یہ بچہ ویکسینیٹ ہو گیا ہے. اور تصویریں بھی آپ نے دیکھی ہوں گی, بچے بڑے مزے سے وہ اپنی انگلی بھی دکھا رہے ہوتے ہیں. تو کچھ بچوں کو بہت پسند بھی آتا ہے, لیکن کچھ لوگ صرف اس چیز کو بچنے کے لیے کہ کہیں وہ قطرے پلا نہ دیں, ریفیوزل کا ایک طریقہ ہے کہ وہ فیک مارکنگ کر دیتے ہیں کہ یہ بچہ تو ویکسینیٹڈ ہے, آپ دیکھ لیں. بالکل. لیکن وہ اس چیز کو نہیں سمجھ رہے کہ یہ ان کا کتنا بڑا نقصان ہے. جی. کیونکہ اگر خدا نخواستہ یہی بچہ جس کو قطرے ایکچولی نہیں ملے لیکن اس نے فیک مارکنگ کر کے یہ شو کیا ہے کہ وہ ویکسینیٹڈ ہے, خدا نخواستہ اس کو اگر یہ بیماری ہٹ کرتی ہے تو وہ اس پوری فیملی کے لیے ایک بڑا ڈیواسٹیٹنگ کنسیکوینس ہے اس فیک مارکنگ. اور ان کے تھرو بہت سارے اور لوگوں کو بھی لگ سکتی ہے. جیسے ہم نے پہلے ہیلتھ ایفیکٹس کی بات کی تھی کہ وہ پوری کمیونٹی پہ اسپریڈ کر سکتا ہے. آپ یہ دیکھیں جی, جب کووڈ آیا تھا تو سب سے پہلے ہم لوگوں نے کیا دعا کی, ہم نے یہ دعا کی کہ اللہ کسی طرح ویکسینیشن ہمارے لیے لے آئے, کیونکہ اس کا جو ایک لحاظ سے پریونشن تو اب نہیں کہہ سکتے, اب کیور ہی کہیں گے, تو وہ تو صرف ویکسینیشن کی وجہ سے ہے. تو آپ یہ دیکھیں اگر ہم نے کووڈ کے بارے میں ایسا سوچا
تو پولیو کے بارے میں کیوں نہیں سوچتے؟ حالانکہ آپ یہ دیکھیں کہ پولیو جو ہے وہ بہت ہی خطرناک بیماری ہے جو آپ کی مسلس کو اٹیک کرتی ہے, فیملیز افیکٹ ہوتے ہیں, اور انفارچونیٹلی پاکستان اور افغانستان میں ہی یہ موجود ہے. سو آئی تھنک اٹس ٹائم فار اس ٹو سے گڈ بائی ٹو بوتھ آف یو لیڈیز. تھینک یو سو ویری مچ. تو ڈاکٹر صدف, جاتے جاتے جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ٹی وی 1 پر پوری دنیا میں, پاکستان میں, آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے, خاص طور پر پیرنٹس کو اور ہمارے جو کمیونٹی ممبرس ہیں ان کو, اور ایون ٹیچرس کو؟ اچھا, میرا ٹیک ہوم میسج ہوگا لوگوں کے لیے, خاص کر پیرنٹس کے لیے اور وہ تمام تر بزرگ جو گھر پہ ہوتے ہیں. یہ ایک بڑا اچھا ٹائم ہے جس کے اندر بچوں کی گرمیوں کی چھٹیاں بھی ہیں, ٹھیک ہے, بچے سب گھر پہ ہوتے ہیں, اور بڑا ضروری ہے کہ جب بھی ویکسینیٹرز آپ کے گھر پہ آئیں, جتنی دفعہ یہ پولیو کی مہم ہو, آپ اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے پلائیں اور انہیں اس مضر بیماری سے محفوظ رکھیں. زبردست, دیٹس اے ویری گڈ میسج. ڈاکٹر جاویریہ, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں بھی اسی ایکسٹینشن میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ دیکھیے صرف 2 قطرے ہیں, ہر بچے کو ہر بار پلانے سے ہم ایسی بیماری سے ان کو بچا سکتے ہیں جو آگے جا کے ان کے لیے بہت زیادہ پیچیدگی پیدا کر سکتی ہے. تو انتہائی آسان طریقہ ہے کہ جب بھی کوئی ورکر آپ کے ڈور سٹیپ پہ فری پولیو کے ڈراپس لے کے آئے تو 2 قطرے ہر بچے کو ہر بار پلائیں. زبردست, تھینک یو سو ویری مچ. ڈاکٹر جاویریہ, ڈاکٹر صدف, آپ دونوں کا پہلا ایکسپیرینس تھا. آئی ہوپ دیٹ یو انجوائڈ دا شو ایز ویل, بٹ آئی وانٹڈ ٹو تھینک بوتھ آف یو, بیکاز دیکھیے جی بات یہ ہے کہ ہمارے جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں, جو ہمارے میڈیکل آفیسرز ہوتے ہیں, وہ کسی ہیرو سے کم نہیں ہوتے. You know, not all heroes wear capes. So I would want to salute both of you and your community members as well کہ آپ لوگ ہمیشہ ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں, اور you help us and we help you, and together we have to help our community together. So thank you for everything you've been doing, and God bless both of you. Thank you so much. My pleasure. ہاں جی, دیکھتے رہیے للکار on TV 1. چھوٹا سا ٹیلی فونک انٹرویو ہے, کہیں مت جائیے گا. السلام علیکم جی, ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں للکار آن ٹی وی 1. میرا نام صوفیہ انجم ہے. اب جی ٹیلی فون کے اوپر ہم نے رابطہ کیا ہے رملہ علی صاحبہ کا. ان کے بارے میں آپ کو بتا دوں, شی از دا ڈیپٹی سیکرٹری ان ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اینڈ دا ہیڈ آف پولیو پروگرام ان پنجاب. السلام علیکم میڈم, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, خیریت سے آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک, تھینک یو فار ٹیکنگ می. اٹ واز آور پلیزر, تھینک یو سو ویری مچ فار گیونگ اس ٹائم. اچھا میم, مجھے یہ بتائیے کہ بہت سارے سوالات ہیں میرے پاس, بٹ آئی ول اسٹارٹ ود دا بیسک. واٹ ہیز بین یور لرننگ ان دا پاسٹ فیو ایئرز ایز فار ایز دا پولیو پروگرام ان پنجاب از کنسرنڈ؟ یعنی دیکھیں, ہم پولیو جنرلی جو ہے وہ ایک بیسک انفارمیشن ہم تمام لوگوں کو جو ڈسیمینیٹ کرتے ہیں وہ یہی ہے کہ جی تمام بچے جو 5 سال کی عمر سے کم ہیں وہ سسیپٹیبل ہیں کہ جی ان کو پولیو وائرس ہو سکتا ہے. اور ایک یہ ایسا مرض ہے جو کہ پرماننٹ عمر بھر کی جو ہے انسان کو ایک معذوری دے دیتا ہے. تو جو لرننگ پروسیسز اور جو ڈفرینٹ ہمارے ٹیکٹکس رہی ہیں ٹو فائٹ اینڈ ایراڈیکیٹ پولیو, وہ تو ہم نے ٹائم اینڈ اگین ریوائز کرتے رہے. لیکن ابھی ہمارا جو پروسیسز ہے اس میں ہماری ڈور ٹو ڈور کیمپینز ہیں جو کچھ عرصے سے ہم کانسٹنٹلی کچھ سالوں سے ہر مہینے کے بعد, ہر 2 مہینے کے بعد پاکستان میں ہو رہی ہیں. اس سال کا جو ہے ہماری کیمپینز کا اسکیجول 7 کیمپینز ہیں, اور ماشاءاللہ سے پنجاب ہیز بین سکسیسفلی ایبل ٹو مینٹین a zero polio case since October 2020. جی. اور اس کے بعد سے ہمارے انوائرمنٹل سیمپلز جو کہ ریفلیکٹ کرتے ہیں اس چیز کو کہ کہیں پہ ہوا میں پولیو ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں, یا پانی میں ہے, تو وہ بھی ہمارے نیگیٹو آ رہے ہیں پچھلے سال مئی سے. تو ماشاءاللہ سے ابھی ہم اس کو سسٹین کرنے کے لیے یہ متواتر کیمپینز کرتے رہتے ہیں, اور اس کے اندر ہماری فرنٹ لائن ورکرز, فیمیل لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں, والنٹیئرز ہیں جو ڈور ٹو ڈور جا کے بچوں کو قطرے پلاتی ہیں, وہ سب سے زیادہ اہم رول ادا کرتی ہیں. زبردست. اچھا رملہ جی, آپ نے بات کی اپنے کرنٹ کیمپینز کے بارے میں, پلانس کے بارے میں بھی آپ نے بتایا, لرننگس کے بارے میں بھی بتایا. مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ بات کریں پاکستان کے حوالے سے تو سب سے بڑا چیلنج کیا ہے ہمارے ملک میں؟ دا بگیسٹ چیلنج یو ہیو فیس سو فار. دیکھیے جنرلی ہمارے پاس جو چیلنجز آتے ہیں وہ تھوڑے سے ریفیوزلس کے آتے ہیں, لیکن اس کے اندر لوگوں کی آگاہی کے اندر کمی ہوتی ہے, لوگوں کے پاس انفارمیشن کم ہوتی ہے, مس کمیونیکیشن ہو جاتی ہے کہیں پہ. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ قطرے بار بار پلانے سے جو ہے وہ بچوں کو کوئی نقصان ہوگا, جبکہ یہ غلط بات ہے. یہ ایک میجر چیلنج ہمیں فیل ہوتا ہے کیونکہ ہماری کیمپینز کا ڈسٹینس کم ہے آپس میں, تو اس کے اندر ان کو جو ہے نا تھوڑا سا ریزسٹنس پیرنٹس کی طرف سے آتا ہے. تو یہ قطرے بالکل محفوظ ہیں. ہر بچے کو ہم جتنی دفعہ پلائیں گے اس کے اندر اتنی زیادہ تیز جو ہے قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے.
पोलियो का वायरस जो है बच्चे के पेट में जाके उसके इंटेस्टाइन और गट्स के अंदर से इवॉल्व करके उसके नर्वस सिस्टम को अटैक करता है, ठीक है। और अगर वो उस बच्चे को जिसके अंदर वो वायरस है उसको अटैक नहीं करता तो वो उसकी स्टूल के अंदर पास करके गटर में, पानी में और इसमें चला जाता है। तो जिसकी वजह से हम एनवायरमेंटल सैंपल्स चेक करते हैं। तो इसीलिए हम कहते हैं कि जो ओरल वैक्सीन ये हम आपको दे रहे हैं बच्चों को 2 कतरे, वो उनको पेट के थ्रू ही जो है ये एक कुव्वत मुदाफियत दे रहे हैं। और आपकी जितनी दफा आप बच्चों को पिलाएंगे वो उतना अच्छा है। इससे बिल्कुल ना घबराएं कि जी हर तीसरे दिन कोई आपके दरवाजे पे खड़ा है कतरे पिलाने के लिए। वो आपके बच्चों की सेहत के लिए और आपके इर्द गिर्द तमाम बच्चों की सेहत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले डॉक्टर सदफ और डॉक्टर जावेरी इसी बात पे स्ट्रेस कर रहे थे कि रिपीटेड वैक्सीनेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो रमला साहिबा, जाते जाते व्हाट वुड बी योर टेक होम मैसेज फॉर एवरीबडी वाचिंग TV1 राइट नाउ? मेरी भी तमाम पेरेंट्स से यही रिक्वेस्ट है कि करंटली हमारी कैंपेन चल रही है 7 अजलास में पूरे पंजाब के अंदर, लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी के हर यूसी के अंदर ये कतरे पिलाए जा रहे हैं। अगर हमारी टीमें आपके घर आती हैं तो उनसे कतरे पिलवाएं अपने बच्चों को। अगर आपके घर टीम नहीं आती 3 जुलाई तक किसी भी दिन, तो आप हमारे इमरजेंसी नंबर पे और कंप्लेंट नंबर 1166 पे कंप्लेंट कर सकते हैं। बिल्कुल सही है। रमला साहिबा, थैंक यू सो वेरी मच फॉर टेकिंग टाइम आउट फॉर अस। इट वाज सच अ प्लेजर टू हैव यू ऑन द शो। बहुत शुक्रिया आपका। थैंक्स। And keep up the great work. Very proud of you also. All right, ख़वातीन और हज़रात, it's time for us to say goodbye to all of you. मेरा नाम सोफिया अंजुम है। हमेशा की तरह आपको पता है मैं एक ही चीज़ बोलती हूँ कि जान है तो जहाँ है। और बात सिर्फ इतनी है कि पोलियो के कतरे जो है वो पानी के कतरों की तरह हैं, यानी कि आपको बुखार हो, खांसी हो, नज़ला हो, ज़ुकाम हो, कुछ भी हो, आपने पोलियो के कतरे जो है अपने बच्चों को पिलाने हैं। क्यों? क्योंकि दैट इज़ द फ्यूचर। आप ये देखिए कि हमारे जो माँ बाप थे उन्होंने हमारे मुस्तकबिल के बारे में सोचा। हम सब ने पोलियो के कतरे लगवाए हैं और पूरी दुनिया में, दोबारा स्ट्रेस कर रही हूँ, पूरी दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान 2 ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर अभी भी पोलियो जो है वो मौजूद है, पोलियो की बीमारी। तो आइए इस बीमारी का ख़ात्मा करें, आप, मैं, हम सब मिलके, क्योंकि अपने बच्चों को वैक्सीनेट करवाएं, अपने मुस्तकबिल को महफूज करें। अपना ख्याल रखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।